Assalamu alaikum. I hope you are all well and in good condition during this class. And as you know that we are learning about the computer applications in chemistry. And second software is in progress, and this software is known as EndNote. And we were discussed two things about EndNote in the previous lecture. In previous lecture, we were discussed about introduction of EndNote, and second one, we were learned what is the purpose of this software, and we know that this software is used to create and manage references lists, enable searching of reference libraries बाई ऑथर, और इसके अलावा आप लोगों ने जो है वो डिस्कस किया था कि कौन कौन से फॉर्मेट्स इसके अंदर जो है वो मौजूद हैं, और इसके अलावा चंद एक डेटाबेस के मतलब हम लोगों ने जिक्र किया था दैट प्रोवाइड इंफॉर्मेशंस दैट कैन बी स्टोर्ड इन एंड नोट इन द फॉर्म ऑफ लाइब्रेरी एंड कैन आल्सो स्टोर एंड ऑर्गेनाइज। ये चीज़ें हम लोग जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद हम लोगों ने रेफरेंस नोट करने के लिए प्रोसीजर जो है वो सीखे थे। एंड इन सेकेंड लेक्चर वी वर डिस्कस दैट हाउ कैन वी ऐड मैनुअली reference in library if it is not present online, and if it is present online, then we can get these references directly from database services। और इस मकसद के लिए हम लोगों ने साइंस डायरेक्ट को डिस्कस किया था। उसके अलावा हम लोगों ने जो है आई थिंक गूगल स्कॉलर में को भी हम लोगों ने डिस्कस किया था, और एल्सवेयर से भी हम लोगों ने जो है वो कोई ऑनलाइन डाटा में से कोई रेफरेंस जो है वो डाउनलोड करने का तरीक़ाकार सीखा था। आज के दिन हम लोग जो है इसके मतलब फर्दर चलते हैं कि ईच रेफरेंस स्टोर all the information needed to cite it in the reference list। what is cite? cite करना जो है वो हम लोग किसे कहते हैं, इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैं आप लोगों को ले जाता हूँ इस वर्ड डॉक्यूमेंट पर। इस वर्ड डॉक्यूमेंट में जो कि बुनियादी तौर पर एक प्रोजेक्ट है जिसका नाम पोटेंशियल ऑफ ग्राफीन ऑक्साइड सिल्वर नैनो पार्टिकल्स अगेंस्ट पैथोजेनिक एंड नॉन पैथोजेनिक बैक्टीरिया है। अगर आप इसको गौर से देखें तो आपको इसमें बाज़ जगहों पर नंबर लिखे हुए नज़र आते हैं, जैसे नंबर 1 यहाँ पे लिखा आता है, यहाँ पे सुपरस्क्रिप्ट में नंबर 2 लिखा आता है, और अगर आप इसके ऊपर कर्सर लेकर जाएं तो इस कर्सर के साथ कुछ इंफॉर्मेशन भी आ जाती है। और अगर आप जो है वो कंट्रोल को क्लिक करके यहाँ पर आप जो है वो कंट्रोल को क्लिक करके आप इसे क्लिक करें तो आप इस जगह पर पहुँच जाते हैं जहाँ पे देवी LS जॉनी और इस किस्म की चीज़ें जो हैं वो लिखी हुई हैं। बुनियादी तौर पर ये उस पेपर की तमाम इंफॉर्मेशन है जिस पेपर से ये रेफरेंस जो है वो लिया गया। रेफरेंस क्या है? व्हाट इज़ रेफरेंस? जिस वक्त आप लोग कोई भी साइंटिफिक राइटिंग लिख रहे होती हैं तो साइंटिफिक राइटिंग लिखते हुए जो काम भी आप पहले से मौजूद किसी की के काम से कोट करते हैं उसको आप लोग जो है वो इसमें मेंशन करते हैं कि हम लोगों ने कहाँ से ये मटेरियल या कहाँ से ये इंफॉर्मेशन जो है वो ली है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिखा हुआ है एक्सेसिव यूज़ ऑफ एंटीबायोटिक्स has posed development of resistance in pathogens which is causing serious health problems। तो हमें बताना पड़ेगा कि ये बात हमने कहाँ से ली, हमें कहाँ से पता चली कि पैथोजेंस के अंदर रेजिस्टेंस जो है वो क्रिएट हो रही है। तो इस मकसद के लिए हम लोग जो है उस पेपर के मतलब इंफॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर मेंशन कर देते हैं, और इन पेपर्स के मतलब इंफॉर्मेशन रेफरेंस करने को या यहाँ पे बता देने को कहा जाता है कि इट इज़ साइटेशन, यानी ये हम लोगों ने जो है वो
साइट किया है। इसी तरीक़े कार से इसके अंदर हम लोग देखें तो यहाँ पर 5 और इस तरीक़े कार से बहुत सी साइटेशन जो हैं वो दी गई हैं। आम तौर पर साइंटिफिक राइटिंग्स में हर इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है उसे साइट किया जाता है, यानी ये बताया जाता है कि इस इंफॉर्मेशन का सोर्स क्या है। यहाँ पर अगर आप इस पेज को नीचे लेते चले जाएं, पूरे डॉक्यूमेंट को नीचे लेकर चले जाते हैं, तो यहाँ पर नीचे ये सारे के सारे रेफरेंसेस जो हम लोगों ने ऊपर डॉक्यूमेंट में इस्तेमाल किए हैं यहाँ पर दिए हुए हैं, और इनके अंदर यहाँ पे बताया गया है कि इसको लिखने वाले ऑथर्स जो हैं वो कौन है, और इसके अलावा उन्होंने इसका जो नाम रखा उस पेपर का टाइटल यहाँ पर लिखा गया है, वेरिएबल फ्रीक्वेंसी माइक्रोवेव सिंथेसिस ऑफ सिल्वर नैनो पार्टिकल। और इसके अलावा ये किस जर्नल में पब्लिश हुआ, नेम ऑफ जर्नल इज जर्नल ऑफ नैनो पार्टिकल रिसर्च and it was published in 2006 and it was 8th volume first issue, और उस जर्नल के अंदर ये 117 से 124 पेजेस तक जो है वो मौजूद था। इस तरीक़े कार से किसी भी इंफॉर्मेशन को लिखना जो है उसे साइट करना कहा जाता है। अब जो है वो हम दोबारा अपने टॉपिक की तरफ आ जाते हैं, और हमने देखा कि एंड नोट के अंदर, एंड नोट में हर रेफरेंस के अंदर तमाम इंफॉर्मेशन जो है वो स्टोर होती है। विद इन अ लाइब्रेरी ईच रेफरेंस हैज अ यूनिक रिकॉर्ड नंबर विच कैन नॉट बी चेंज। यहाँ पर इसके लिए हम लोग जो है वो देखते हैं इस जगह पर कि ये हमारे पास एक रेफरेंस लाइब्रेरी है, और इस रेफरेंस लाइब्रेरी में मुख्तलिफ रेफरेंसेस दिए गए हैं। यहाँ पर हमें नज़र नहीं आता, लेकिन यहाँ पे मौजूद हर एक रेफरेंस जो है उसका लाइब्रेरी के अंदर एक स्पेसिफिक नंबर है, और वो स्पेसिफिक नंबर जो है जब भी हम कोई रेफरेंस शामिल कर रहे होते हैं किसी वर्ड डॉक्यूमेंट में, तो उस वक्त वो रेफरेंस नंबर जो है वो इसके अंदर स्टोर हो जाता है। एंड नेक्स्ट इंफॉर्मेशन हम लोग जो है वो देखते हैं, the field, author, year, etc. can be modified, deleted और new ones added। जैसा कि हम लोग जो है वो यहाँ पर देखते हैं, अगर इसमें हम किसी किस्म की कोई इस रेफरेंस में हम कोई चेंज लाना चाहते हैं, इसमें कोई मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, तो हम इसे डबल क्लिक करेंगे, जिसके नतीजे में हमारे सामने ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस फॉर्म में हम लोग जो है वो ऑथर्स के नेम शामिल कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं, और इसी तरीक़े कार से ईयर या फिर इसी तरीक़े कार से टाइटल का नेम, जनरल और इस किस्म की तमाम इंफॉर्मेशन अगर हम लोग तब्दील करना चाहें तो इसके अंदर हम लोग तब्दील करके उसे जो है वो लिख सकते हैं। लेकिन इस तमाम तब्दीली के बावजूद हमारे पास हमारे पास जो है इसका रेफरेंस नंबर लाइब्रेरी में तब्दील नहीं होगा। जब आप सारी अमेंडमेंट्स इसके अंदर कर चुके हो तो अमेंडमेंट्स करने के बाद यहाँ पे ये जो छोटा क्रॉस है इसे अगर हम लोग जो है वो क्लिक करेंगे तो ये फाइल ऑफ हो जाएगी या ये फाइल जो है वो बंद हो जाएगी। सिमिलरली आप किसी और के अंदर जो है वो ये तब्दीली लाना चाहें तो आप इसी तरीक़ाकार से इसके अंदर तब्दीली ला सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो इंफॉर्मेशन दी गई है, देयर आर मैनी रेफरेंस टाइप्स, बुक्स, जनरल आर्टिकल्स, न्यू पेपर आर्टिकल, चार्ट, क्वेश्चन etc। रेफरेंसेस की डिफरेंट टाइप्स जो हैं वो होती हैं। मिसाल के तौर पर हम लोग जो है वो यहाँ पर देखते हैं, यहाँ जनरल लिखा हुआ आ रहा है। इसी तरीक़ाकार से अगर कोई और हम शामिल करना चाहिए तो वो भी इसके अंदर जो है वो शामिल किया जा सकता है। यहाँ पर ये चीज़ें मेंशन करने के बाद नेक्स्ट हमारे सामने जो है वो एक प्रॉब्लम आ रहा है, और वो प्रॉब्लम क्या है कि ये जो हमारे पास रेफरेंस लिखे हुए हैं ये 1 2 3 वगैरह की शक्ल में जो है वो लिखे हुए हैं, क्या हम इनको तब्दील कर सकते हैं या नहीं कर सकते, ये हमेशा
ایک ہی قسم کے ہوتی ہیں یا مختلف قسموں کے ہوتی ہیں. ایکچوئل یہ ہے کہ ہم جب بھی کوئی پیپر پبلش ہونے کے لیے کوئی بھی ڈیٹا پرووائڈ کرتے ہیں تو ہر جنرل نے سائٹیشن کے لیے اپنا ایک اسپیسیفک جو ہے سٹائل رکھا ہوا ہے، اور اس سٹائل کو ہم لوگ جو ہے ہمیں اس کو فالو کرنا ہوتا ہے. اگر ہم لوگ فالو نہیں کریں گے تو ایسی صورتحال میں وہ پبلیکیشن جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں ہوگی اور اس پبلیکیشن کو ریجیکٹ جو ہے وہ کر دیا جاتا ہے. ہم لوگ تو اس کے حل کے لیے کیا کیا گیا ہے؟ اس کے حل کے لیے آپشن دیا گیا ہے کہ آپ کسی بھی جنرل کی مرضی کے مطابق سائٹیشن کو جو ہے وہ اینڈ نوٹ کی مدد سے تبدیل کر سکتے ہیں. اس کے لیے پروسیجر کیا ہے؟ اس کے لیے پروسیجر یہ ہے کہ ہم لوگ یہاں پہ ورڈ میں موجود یہاں پر اینڈ نوٹ 5 لکھا ہوا ہے X5، تو میں اینڈ نوٹ میں جاؤں گا، اسے کلک کروں گا اور یہاں پر سٹائلز میں سے جا کے میں سٹائل کو چینج کر دوں گا. مثال کے طور پر یہ امریکن کیمیکل سوسائٹی کا سٹائل ہے، اور اگر میں نے پیپر کسی اور جرنل کے اندر پبلش ہونے کے لیے بھیجنا ہے یا جس جگہ پہ بھی ہم کر رہے ہیں وہاں پہ انہوں نے کوئی اور جو ہے وہ ڈیمانڈ کیا ہے کہ آپ اس سٹائل کے اندر جو ہے وہ لکھیں، تو ہم یہاں سے سٹائل کو سلیکٹ کریں گے. یہاں پر ڈفرینٹ آپشنز اویلیبل ہے. These are annotated APA6 author and date شکاگو، یہ مختلف ادارے ہیں، یا نمبرڈ ہے یا شو آل فیلڈز ہے. اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت سے جنرلز ہیں تو جن کے لیے سلیکٹ اینڈ ادر سٹائل کو ہم کلک کرتے ہیں یہ ہمارے پاس ایک بہت لمبی رینج جو ہے وہ آ جائے گی کہ اس وقت کیمسٹری میں یا مختلف فیلڈز میں جو ڈفرینٹ ٹائپس کے جنرلز جو ہیں وہ موجود ہیں ان کے سٹائلز میں سے جو بھی سٹائل ہم سلیکٹ کرنا چاہیں گے وہ سٹائل یہاں سے ہم لوگ جو ہے وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر یہاں پر میں اپنی آسانی کے لیے جو ہے وہ کیمسٹری کا یہ پیپر جو ہے وہ جنرل سلیکٹ کر لیتا ہوں اور اسے اوکے کر دیتا ہوں. اوکے کرنے پر ہم دیکھتے ہیں کہ فوری طور پر یہ پروسیس شروع ہو جاتا ہے، اور اس پروسیس کے نتیجے میں ہم لوگ دیکھیں گے کہ ریفرنس لکھنے کا سٹائل جو ہے وہ تبدیل ہو جائے گا. اینڈ نوٹ از ویٹنگ فار یوزر انفارمیشن پلیز ٹو اوکے. تو اب ہم دیکھتے ہیں جیسے ہی ہم نے اس کو جو ہے وہ تبدیل کیا، اس تبدیلی کے نتیجے میں یہاں پر لکھے ہوئے ریفرنسز کا سٹائل جو ہے وہ تبدیل ہو گیا ہے. ابھی جو ہے وہ یہ پروسیس کر رہا ہے، اس میں چند ایک منٹ جو ہے وہ لگ سکتے ہیں. اس کی بنیادی ریزن یہ ہے کہ اس وقت یہ جو ہے وہ ایک لائبریری کریٹ کر رہا ہے تاکہ اس لائبریری کے مطابق ان کو جو ہے وہ اٹیچ کر سکے. سائننگ ہائپر لنکس کا مطلب ہے کہ یہ لائبریری کے ساتھ ان کے کنیکشن جو ہے وہ بنا رہا ہے. جتنی دیر میں یہ اس کے ساتھ کنیکشن جو ہے وہ پریپیئر کرتا ہے اتنی دیر میں ہم لوگ جو ہے وہ دوبارہ اپنی یہاں سے پریزنٹیشن سے جا کے جو ہے وہ چیک کرتی ہیں کہ پریزنٹیشن کے اندر ہمارے پاس نیکسٹ کیا آپشن ہے. تو نیکسٹ ہے ریفرنسز کنونشن. In essay and lab reports, all cited work must be properly referenced by a reference in the text جس میں author surname and date of publication جو ہے وہ دی جاتی ہے, and in the entry of the reference list that contain a complete detail of each reference. جیسا کہ یہاں پر ان ٹیکسٹ ہمیں اس طریقہ کار سے لکھا ہوا نظر آئے گا اور ریفرنس کے اندر اس کی ساری فیلڈز جو ہے وہ لکھی ہوئی نظر آئیں گی جیسا کہ ہم لوگ جو ہے وہ اپنے اس فیلڈ کے اندر جو ہے وہ دیکھ رہے تھے. ٹھیک ہے, جیسا کہ یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس جگہ پر جو ہے وہ اس میں کینسل کر کے اس کی جگہ پر کوئی اور سٹائل لے لیتا ہوں, اینوٹیٹڈ کو
میں جو ہے وہ سلیکٹ کر لیتا ہوں. یہاں پر سوئچ ٹو، اور سوئچ ٹو کے بعد جو ہے وہ میں اس کو لے جاتا ہوں کس میں، انوٹیٹڈ میں، اور اسے کہتا ہوں کہ یہ اپ ڈیٹ بیبلوگرافی کو کریں. یہ اپ ڈیٹ کرنا شروع کر دے گی، اور اس اپ ڈیٹ کے نتیجے میں ہم لوگ جو ہے وہ دیکھیں گے اسائنمنٹ ہائپر لنک اگین جو ہے وہ آ گیا. اور اس کے نتیجے میں آپ لوگ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ پہلے جی اب یہ جو ہے وہ زیادہ بہتر ہو گیا. اس میں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اب صرف اس ایک کی سیٹنگ کرنے کے نتیجے میں اس جگہ پر جہاں پہ پہلے ریفرنس میں نمبر 1 2 3 وغیرہ آ رہے تھے، اب اس کی جگہ پر آتھرز کے نیم اور ان کا ایئر جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے. اور جس وقت ہم لوگ جو ہے یہاں پر جاتے ہیں تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں یہاں پر اینڈ ریفرنس میں ساری معلومات جو ہے وہ دی گئی ہیں. تو اسی چیز کے متعلق جو ہے وہ اس سلائیڈ کے اندر جو ہے وہ مینشن کیا گیا تھا. جیسے ہم لوگ جو ہے اسے میں صرف اپنی آسانی کے لیے جو ہے وہ ہوم میں جا کر ہائی لائٹ کر دیتا ہوں تاکہ آپ لوگ جو ہے وہ اس کو سمجھ سکیں یا دیکھ سکیں. کہ آپ دیکھتے ہو کہ یہاں پر اب ریفرنس میں نمبر کی جگہ پر کیا ہو رہا ہے کہ آتھر کا نیم اور ایئر آف پبلیکیشن جو ہے وہ یہاں پر نظر آ رہی ہے. تو یہی چیز جو ہے وہ یہاں پر بتایا گیا ہے. ان ایسے اینڈ لیب رپورٹس آل سائٹڈ ورک مسٹ بی پراپرلی ریفرنس، پورے کا پورا ریفرنس دیا گیا ہو بائی اے ریفرنس ان ٹیکسٹ. جس وقت آپ ٹیکسٹ میں ریفرنس لکھیں گے تو اس میں آتھر سر نیم اینڈ ڈیٹ آف پبلیکیشن ہو، اینڈ این انٹری in the reference list that contains complete detail. تو یہ آپ لوگوں نے اس میں سے جو ہے وہ لرن کر لیا. in the reference list جیسے ابھی آپ نے دیکھا اس میں آتھرز کے نیم ہیں، اس میں ایئر موجود ہے، اور اس کے علاوہ اس میں آپ نے جو ہے وہ ٹائٹل کا نیم وغیرہ یہ ساری مینشن کرنی ہے. اینڈ نوٹ adds the reference in the text, adds the full reference to the reference list at the end of the document, correctly formatted and in alphabetical order. اس مقصد کے لیے یہ کہ اگر ہم لوگ کسی ریفرنس کو ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں کسی ڈاکومنٹ میں تو اس کے لیے کیا طریقہ کار کیا جائے گا. جس وقت ہم لوگ کسی بھی ڈاکومنٹ کے اندر کوئی ریفرنس شامل کرتے ہیں تو ریفرنس شامل کرنے کے لیے ہم لوگ اس طرف سے ریفرنس کو جو ہے وہ سلیکٹ کر لیتے ہیں. ریفرنس کو سلیکٹ کرنے کے بعد ہم لوگ جو ہے ادھر چلے جائیں گے ورڈ میں، اینڈ نوٹ کو یہاں سے انسرٹ سائٹیشن میں جا کر میں تو عام طور پر انسرٹ سلیکٹڈ، تو مثال میں یہاں پہ فرض کر لیتے ہیں اس جگہ پر ایک ریفرنس جو ہے وہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں، یا میں ڈاکومنٹ کے بالکل آخر میں ایک ریفرنس جو ہے وہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں، اور وہ ریفرنس ابھی میں نے ادھر سے سلیکٹ کر لیا ہے. تو میں انسرٹ سلیکٹڈ کو سلیکٹ کر جو کلک کروں گا
ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ ہی لائبریری جو ہے وہ اپ ڈیٹ ہونا شروع ہو گئی ہے. یہاں پر یہ ایک نمبر لکھا ہوا آ رہا ہے اور اس نمبر کو سے جو ہے وہ نمبر بنیادی طور پر اس کا اینڈ نوٹ لائبریری میں فکسڈ نمبر تھا. اب جو ہے وہ اس کے بعد ایک سٹیپ ہم اور آگے بڑھتے ہیں اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ منصور احمد اور احمد اشرف کے نام سے یہ ہمارے پاس جو ہے وہ ریفرنس ٹیکسٹ کے اندر شامل ہو گیا. اور اب جو ہے ہم اسی کو چیک کرنا چاہ رہے ہیں تو کنٹرول دبا کر کلک کریں گے. سوری, یہ کنٹرول اور کلک کیا تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر منصور احمد محمد اشرف ETC میڈیسنل فلورا آف چولستان ڈیزرٹ ریویو اور اس کا جنرل اور اس کے متعلق معلومات جو ہے وہ یہاں پہ شامل ہو گئی ہیں. تو اس طریقہ کار سے ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ اینڈ نوٹ پرفارمز ٹو ٹائپ آف فنکشن. First, it adds the reference in the text, and second, it adds the full reference information at the end present in list. And in this way, جی اس طریقہ کار سے ہم لوگوں نے آج کے دن میں یہ پڑھا کہ اینڈ نوٹ کے اندر مختلف ریفرنسز کیسے شامل کیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے یہ سیکھا کہ ریفرنس کا سٹائل جو ہے وہ کیسے تبدیل کیا جاتا ہے. اگر آپ نے مختلف جنرلز کے لیے پبلیکیشن کرنی ہے تو آپ اس کے لیے ریفرنس کو کیسے جو ہے وہ تبدیل کریں. ٹھیک ہے, تو اس کے متعلق آپ کے ذہن میں کسی بھی قسم کا کوئی سوال ہے آپ وہ سوال جو ہے وہ مجھ سے کر سکتے ہیں. اب جو ہے وہ ہم اپنا یہ کام جو ہے وہ روک رہے ہیں. ہماری یہ والی کلاس جو ہے وہ اینڈ نوٹ کے متعلق جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے. اس میں مجموعی طور پر ہم لوگوں نے اینڈ نوٹ کا استعمال سیکھا, جس میں ہم لوگوں نے کون کون سی چیزیں سیکھی ہیں. جس میں سب سے پہلے جو ہے وہ ہم لوگوں نے سیکھا کہ اینڈ نوٹ ان ایکچوئل ہے کیا. سیکنڈ, اس کے بعد جو ہے وہ ہم لوگوں نے سیکھا اینڈ نوٹ کیا ہے. اینڈ نوٹ کے اندر ہم لوگ جو ہے وہ ریفرنس کیسے ایڈ کر سکتے ہیں, آن لائن کیسے ایڈ کر سکتے ہیں, مینولی ہم ان کو کیسے ایڈ کر سکتے ہیں, کون کون سے آن لائن ڈیٹا بیسز ہیں جن سے ہم لوگ جو ہے وہ انفارمیشن لے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم لوگوں نے آج کے دن میں یہ جانا کہ اینڈ نوٹ کے اندر کون سی انفارمیشن جو ہے وہ موجود ہوا کرتی ہیں, اور اس کے علاوہ یہ کہ ہم ان کو موڈیفائی کیسے کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے یہ بھی جانا کہ سمپل لیبز رپورٹس یا پھر ایسیز جب لکھے جاتے ہیں تو اس ورک کو سائٹ کرتے ہوئے ہم لوگ جو ہے وہ طریقہ کار یوز کرتے ہیں, جس میں آتھر سر نیم اور ڈیٹ آف پبلیکیشن ٹیکسٹ میں دی گئی ہوتی ہے, اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈاکومنٹ ریفرنس لسٹ میں تمام معلومات جو ہے وہ دی گئی ہوتی ہیں. لیکن اگر ہم لوگ جو ہے وہ کوئی کسی اسپیسیفک جنرل کے لیے لکھ رہے ہوں تو ایسی صورتحال میں ہمیں اس اسپیسیفک جنرل کے پروسیجر کو فالو جو ہے وہ کرنا پڑتا ہے. جیسے ہم لوگ جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک طریقہ کار ہے جس کے متعلق آپ لوگوں نے لکھا ہوا ہے. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایئر جو ہے وہ اس کے فوراً بعد آ گیا ہے. ٹھیک ہے, یہ ایئر آتھرز کے نیم کے فوراً بعد ہے. اس کے بعد جو ہے وہ ٹائٹل ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ جنرل کا نیم اور اس کے متعلق والیوم ایشو اور اس کے پیج نمبر جو ہے وہ دیے گئے ہیں. اس کے مقابلے میں ہم لوگوں نے اپنے ڈاکومنٹ میں یہ دیکھا تھا کہ ہمارے ڈاکومنٹ میں انفارمیشن اور طرح سے جو ہے وہ دی گئی ہیں. ان میں جس وقت ہم لوگوں نے آتھر اینڈ ڈیٹ کو سلیکٹ کیا تو یہ تقریباً یہی پروسیجر ہے, لیکن جس وقت ہم لوگ جو ہے وہ ACS کو
यानी अमेरिकन केमिकल सोसाइटी के जनरल को सिलेक्ट करती हैं तो अपडेट होने पर हमारे पास मुख्तलिफ स्टाइल से ये जो है वो लिखा हुआ आएगा। इसमें हम लोग देख सकते हैं कि इसमें हम लोगों ने देखा कि एक तो रेफरेंसेस के साथ नंबर आना शुरू हो गए हैं और उसके साथ ही साथ ये है कि ऑथर्स के नेम के बाद जो है ईयर नहीं दिया गया बल्कि उसकी जगह पर टाइटल ऑफ पब्लिकेशन जो है वो दिया गया और उसके बाद जो है वो जनरल का नेम और उसकी फर्दर इंफॉर्मेशन दी गई है और इस तरीक़े कार से इसमें जो है वो इंफॉर्मेशन हमें मिलती हैं। अगर हम लोग जो है वो कोई और स्टाइल जो है वो सिलेक्ट कर लें, अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ, आई थिंक लाइब्रेरी स्विच करना पड़ेगी, तो लाइब्रेरी स्विच करने पर हमारे सामने ये जो है वो कंप्लीट हो गया। तो ये हम लोग जो है वो और उसके साथ ही हम देखते हैं कि यहाँ पर दरमियान में रेफरेंस जो है वो नाम के साथ अब जो है वो नज़र नहीं आ रहे बल्कि रेफरेंस जो है वो अब नंबर की शक्ल में जो है वो नज़र आ रहे हैं और इस नंबर के इर्द गिर्द हम देखते हैं कोई पैरेंथेसिस या इस किस्म की चीज़ मौजूद नहीं है। इसको इसी तरीक़े कार से हम लोग जो है अगर इसको तब्दील कर लें एनोटेटेड के साथ तो एनोटेटेड में आप लोग जो है वो देखेंगे जी एनोटेटेड में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ईयर जो है वो आना शुरू हो गया है और उसके साथ जो है वो हम लोग देखते हैं यहाँ पर नीचे भी रेफरेंस पैटर्न जो है वो तब्दील हो गया। तो इसके साथ हमारी आज की ये क्लास जो है वो ख़त्म होती है और हम लोग जो है वो नेक्स्ट क्लास में एक और सॉफ्टवेयर के साथ जो है वो डिस्कशन स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।